अस्सलाम वालेकुम, सैयद जलाल शाह हियर। आज का टॉपिक है ज़कात के असरात। ज़कात की जो स्पिरिचुअल, एथिकल और इंडिविजुअल और सोसाइटी पर जो असरात होते हैं वो आज हम डिस्कस करते हैं। तो ज़कात की जो रूहानी और अखलाकी असरात है, पहला है माल पाक होना, यानी कि ज़कात में गरीबों का हिस्सा होता है, और अगर आप गरीबों का हिस्सा नहीं देते इनसे तो आपका माल जो है वो पाक नहीं है। आप ज़कात से जो है आप ज़कात देंगे 2.5% एनुअली अपने माल से आप ज़कात दोगे, गरीबों को दोगे, तो फिर आपका माल साफ़ कंसिडर किया जाएगा। दूसरा है तज़किये नफ्स, यानी कि जो बंदा ज़कात देता है उनके दिल से माल की मोहब्बत दूर हो जाती है और वो अल्लाह की राह में देता है, तो वो अल्लाह से वो मोहब्बत उनकी शुरू हो जाती है, तो इनकी नफ्स का जो है वो तज़किया हो जाता है। एक तहारत है, एक तज़किया है। तहारत बदन की सफाई को कहते हैं, और तज़किया आपकी जो नफ्स होता है, आपकी रूह होती है, आपकी सोच जो होती है, उनकी सफाई को आप तज़किया कहते हैं। इसके बारे में कुरान की एक आयत है, ए नबी आप इनकी अमवाल में से सदका यानी कि ज़कात लीजिए जिसके ज़रिए आप इन्हें पाक कर दे और इनका तज़किया कर दे। यानी कि कुरान ने भी इनको पॉइंट किया हुआ है कि ज़कात से जो इंसान की थॉट्स होते हैं वो साफ़ होते हैं। साफ़ कैसे होते हैं कि वो जो माल होता है उनसे दिली लगाव जो है वो ख़त्म हो जाता है, वो कम हो जाता है, और दीन में इनका दिली लगाव शुरू हो जाता है। तीसरा जो है अल्लाह की खुशनुदी इससे हासिल हो जाती है, यानी कि जो इंसान ज़कात देता है तो वो अल्लाह की रज़ा के लिए होता है, तो अल्लाह इससे खुश होता है। कुरान में इनको पॉइंट किया हुआ है, जो नमाज कायम करते हैं और हमारी दी हुई माल में से खर्च करते हैं, ऐसे ही लोग हकीकी मुस्लिम हैं। इनके लिए इनके रब के पास बड़े बड़े दर्जात और मग़फ़िरत और बेहतरीन रिज़्क़ है। ये कुरान की आयत है। यानी कि ये भी पॉइंट करती है कि जो बंदा माल देता है, ज़कात देता है अपने माल से और अल्लाह की राह में खर्च करता है, तो वो सही मुस्लिम है, और इनके पास जो है वो अल्लाह की पास जो है इनके लिए बड़े बड़े दर्जात है। तो इससे जो है अल्लाह की जो रज़ा है वो हासिल होती है। एंड फोर्थली है नेकी हासिल होती है। इसके बारे में कुरान की एक आयत है, तुम नेकी को हरगिज़ नहीं पा सकते जब तक कि तुम अपनी इन चीज़ों में से खर्च ना करो जो तुम्हें महबूब हो। यानी कि माल हम सबको महबूब होता है, हम सबको माल के पीछे हम भाग दौड़ कर रहे होते हैं, और सबसे जो हमें अच्छा लगता है, जो हमें मिल जाता है, वो होती है हमें जो मटेरियल मिल जाते हैं, माल। तो आप जब खुदा कहता है कि आप मेरे रास्ते में माल खर्च करते हो जो सबसे आपको महबूब होता है, तो आप तब नेकी करते हो। फिफ्थ है माल बढ़ता है। अब आप सोचोगे कि एक बंदा जो है वो 2.5% अपने माल से देता है हर साल, तो वो तो कम होता है, लेकिन ये बात एक अलग सेंस में कही गई है, एक मेटाफोरिकल सेंस में कही गई है कि आप अगर ज़कात देते हो और अगर वो खुदा को कबूल हो जाती है, तो वो जो आपका 1 रुपया है वो अगर आपकी कबूल हो जाती है तो खुदा के सामने जो है वो बहुत ज़्यादा है, तो इनसे जो है आपका असल माल जो है वो बढ़ जाता है। तो इसके बारे में एक आयत भी है, अगर तुम अल्लाह को कर्ज़ हुस्न दो तो वो उसको तुम्हारे लिए दुगना कर देगा और तुम्हारी माग़फ़िरत कर देगा, और अल्लाह कदर करने वाला है। यानी कि अगर आप अल्लाह को कर्ज़ देते हो तो वो जो है वो आपको ये दुगना करेगा, और जो है अगर आप आखिरत में अगर आप जो आपने ज़कात दिया होता है और वो कबूल होता है और आप देखोगे तो वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका होगा। ज़कात की हमारी सोसाइटी पर यानी समाजी असरात भी है। इसका सबसे पहला जो असर है वो है दौलत की गर्दिश। अगर 2.5% हर कोई अपने माल से देगा तो वो पैसे जो है वो मार्केट में जाएंगे, उस पर प्रोडक्शन होगी और वो पैसे जो है मार्केट में चलते रहेंगे, तो इससे इकोनॉमी बढ़ती है। और एक और असर भी ये है कि जो बंदा ये सोच रखता है कि मेरे पास माल पड़ा है तो इस पर मैं 2.5% ज़कात दूंगा, तो वाई नॉट कि मैं इस पैसों को मार्केट में लगाऊं ताकि इस पे मैं ज़कात ना दूं। ऐसे लोग होते हैं। तो ये भी एक असर है कि अगर कोई अपने पास पैसे नहीं रखता, वो मार्केट में डालता है, तो जब मार्केट में वो पैसे गर्दिश कर रही होती है, प्रोडक्शन हो रही होती है, तो ओवरऑल गुर्बत में कमी आ जाती है, लोगों को नौकरियां मिल जाती है, लोग जो है वो कमाई कर रहे होते हैं, वो गरीब
غریب جو ہے وہ اس کی غربت ختم ہو جاتی ہے. تو یہ کتنی ایک ہی ٹرم سے کتنی فائدہ ہوتا ہے پوری سوسائٹی. دوسرا جو ہے وہ جرائم کی کمی. آپ خود سوچیں, اگر ایک سوسائٹی میں اگر کوئی یہ سوچ رہا ہو کہ میں اپنے بلبوتے پہ سب کچھ کروں گا, اگر مجھ پہ کوئی مصیبت آئے تو اسٹیٹ نہ رسپانسبل ہوگا, نہ کوئی اور ہمارے معاشرے میں کوئی رسپانسبل ہوگا, تو وہ اپنے فیوچر کو سیکیور کرنے کے لیے اللیگل مینز کو یوز کرے گا. فار انسٹنس, اگر ایک بندے کا یہ سوچ ہوتا ہے کہ اگر میری ایکسیڈنٹ ہو جاتی ہے, اگر میں مر جاتا ہوں تو میری بیوی بچوں کا کیا ہوگا, تو وہ اپنے فیوچر کو سیکیور کرنے کے لیے اللیگل مینز کو یوز کرے گا اور اپنے بچوں کا جو فیوچر ہے وہ سیکیور کرے گا. بٹ آن دا ادر ہینڈ, اگر ایک بندہ جو ہے وہ یہ سوچ رہا ہے اگر کہ کل مجھے کچھ ہو بھی گیا تو اسٹیٹ ہے, ایک سسٹم ہے زکوٰۃ کا کہ وہ میرے بچوں کے اسکول کا خیال رکھے گا اور میرے گھر جو ہے وہ اس کا چولہا جو ہے وہ جلتا رہے گا, تو اوورآل جو معاشرہ ہے ان میں جرائم کی کمی ہوگی. کہ اگر کسی پر کوئی مصیبت آ جاتی ہے تو ان کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ اچھا زکوٰۃ کا سسٹم ہے, the state would come and save me. بٹ ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں یہ سسٹم بہت کمزور ہے, اور ہم نے دیکھا ہوا ہے کہ جو مرد حضرات مر جاتے ہیں یا پھر معذور ہو جاتے ہیں تو ان کی بیویاں جو ہیں وہ پھر سڑکوں پہ بھیک مانگتی ہے, اگر سڑکوں پہ نہیں مانگتی تو گھر جاتی ہے, اگر وہ بھی نہیں ہوتا تو پھر وہ اللیگل مینز کو یوز کرتی ہے اور ان کی جو ویمن ایکسپلائٹیشن ہے وہ بھی ہو جاتی ہے. تو جو زکوٰۃ کا اثر ہے تو وہ ان سب جرائمز کو ایک خاندان کو بچا سکتی ہے, ایک فرد کو بچا سکتی ہے, معاشرے کو بچا سکتی ہے. تھرڈلی ہے طبقاتی کشمکش. ایک معاشرے میں اگر کوئی بندہ امیر ہے اور وہ امیر تر ہو رہا ہے اور جو غریب ہے وہ غریب تر ہو رہا ہے, تو اس میں ان دونوں کے درمیان جو ہے ایک سائیکولوجیکل وار ہوگی. اور اگر غریب تر ہو رہا ہے تو ایک نہ ایک دن وہ سوچ جو ہے وہ ایکشن میں تبدیل ہو جائے گی, اور وہ جو امیر ہے ان کے پاس وہ جو ہے شر فساد یہ شروع کر دے گا, کیونکہ ان کے پاس کوئی دوسرا چارہ ہی نہیں ہوگا. تو زکوٰۃ کیا کرتا ہے؟ زکوٰۃ اس کلیش کو ختم کرتا ہے. وہ امیر کو کہتا ہے کہ آپ غریب کو محلے میں, اپنے معاشرے میں, اپنے اسٹیٹ میں آپ سپورٹ کرو, ان کی اگر ضروریات ہے تو ان کو پوری کرو, تاکہ وہ جو ان کی یہ نیچر ہے کہ وہ ہیٹ کرے گا, جو غریب ہے وہ امیر کو ہیٹ کرے گا. مگر اگر امیر جو ہے وہ غریب کا خیال رکھتا ہے تو پھر غریب جو ہے وہ ان کو ہیٹ نہیں کرے گا, وہ سمجھے گا کہ یار یہ امیر جو ہے وہ ہماری مدد کرتا ہے, تو وہ لو معاشرے میں پیدا ہو جاتا ہے. تو کنکلوژن یہ ہے کہ زکوٰۃ کے بہت سارے اثرات ہیں, وہ انفرادی زندگی پر, اخلاقی اور جو روحانی زندگی ہے, معاشرتی زندگی ہے, ان پر بہت سارے گہرے اثرات ڈالتے ہیں. جو روحانی اور اخلاقی اثرات ہے اس میں سب سے پہلا ہے کہ زکوٰۃ سے مال پاک ہو جاتا ہے, کیونکہ اس میں غریبوں کا حصہ ہوتا ہے اور آپ وہ نہیں دیتے ہو تو آپ ان کا حق مارتے ہو, اور آپ کا مال جو ہے وہ زکوٰۃ سے صاف ہوگا. دوسرا ہے تزکیہ نفس, کہ آپ زکوٰۃ کو دیتے ہو تو مال سے جو ہے وہ آپ کا لگاؤ ختم ہو جاتا ہے اور آپ اسپریچول بن جاتے ہو, اور آپ خدا سے محبت کرنا آپ کی دل میں بڑھ جاتی ہے. تو آپ کی جو سوچ ہوتی ہے وہ پیوریفائی ہوتی ہے, آپ کا نفس جو ہوتا ہے وہ پیوریفائی ہوتا ہے. اس سے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے, یعنی کہ آپ اپنے مال کو خرچ کرتے ہو تو اس سے اللہ خوش ہوتا ہے اور آپ کو وہ ریوارڈ دیتا ہے. نیکی حاصل ہوتی ہے, یعنی کہ آپ کو جو چیز محبوب ہوتی ہے آپ ان کو وہ صدقہ کرتے ہو تو آپ نیکی کی جو پینیکل ہے آپ تب ان کو پہنچتے ہو. اس سے مال بڑھتا ہے, یعنی آپ مال خدا کو دیتے ہو کہ یہ میرا پیسے ہے, آپ اپنے ساتھ رکھو اور آخرت میں مجھے دو گے. تو اس مال کا اور آخرت کے مال کا بہت ڈفرینس ہے. تو آپ کم اماؤنٹ دو گے, آخرت میں خدا جو ہے وہ آپ کو بہت زیادہ اماؤنٹ دے گا. زکوٰۃ کے سماجی اثرات بھی ہیں. اس سے جو دولت ہے وہ مارکیٹ میں گردش کرتی ہے. 2.5% جو ہے وہ ہر سال آپ پیسے جو ہے وہ مارکیٹ میں چلے جاتے ہیں. اور وہ بھی ایک سائیکلوجیکل یہ ہے کہ اگر کوئی کہتا ہے کہ یار میرے پاس پیسے پڑے ہیں, اس پہ ہر سال جو ہے 2.5% میں زکوٰۃ دیتا رہتا ہوں, تو وائی ناٹ کہ میں اس کو کہیں پہ انویسٹ کروں, ان سے پروڈکشن کروں. تو اوورآل اس سے اکانومی بڑھتی ہے, جابز بڑھتی ہے, اور جو غریب ہوتے ہیں, ان ایمپلائڈ ہوتے ہیں, ان کو جاب مل جاتی ہے, جرائم کی کمی ہو جاتی ہے. جو مدینہ کی ریاست ہوتی ہے اس میں زکوٰۃ کا سسٹم ہوتا ہے. اگر آپ کوئی معذور ہو جاتے ہو, آپ کے پاس کوئی ایکسیڈنٹ
ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، جو کمانے والا ہے وہ فوت ہو جاتا ہے، معذور ہو جاتا ہے، تو اسٹیٹ جو ہے وہ آپ کی رسپانسبلٹی لے گا، آپ کو جو نیسیسٹیز ہے وہ پورا کرے گا، تو اوورال جو سائیکی ہوتی ہے جرائم کا وہ کم ہو جاتی ہے۔ تھرڈلی جو ہے وہ طبقاتی کشمکش ہوتی ہے، یعنی کہ جو بندہ امیر تر امیر ہو رہا ہوتا ہے اور جو غریب تر غریب ہو رہا ہے، اور تو پھر اس میں ایک کلیش ہوگا۔ لیکن اگر امیر جو ہے وہ غریب کو سپورٹ کرتا ہے تو اس میں محبت بڑھے گی، اور یہ جو کلیش ہوتی ہے، یہ جو نفرت ہوتی ہے غریب کے دل میں امیر کے لیے، تو یہ زکوٰۃ جو ہے ختم کر دیتی ہے، اور محبت اور پیس یہ معاشرے میں آتی ہے۔ سو آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ چکا ہوگا کہ زکوٰۃ کے کیا اثرات ہیں، اینڈ پھر ملتے ہیں۔ خدا حافظ۔